अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल सबक स्टोरीज। दोस्तों, जिंदगी हमें हर मोड़ पर एक नया सबक सिखाती है। आज की इस कहानी में भी एक ऐसा राज छिपा है जो शायद आपकी सोच बदल दे। कहानी पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें और ऐसी मजीद सबक आमूज कहानियों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें। बगदाद के सुनहरी दौर में जब शहर ताजरों, उलमा, मुसाफिरों और कहानी सुनाने वालों से गूंजता था, वहाँ एक काजी उमर बन खालिद रहते थे जो अपनी दानाई, इंसाफ पसंदी और सच को पहचानने की गैर मामूली सलाहियत के बाइस दूर दूर तक मशहूर थे। लोग कहते थे कि वो सिर्फ सब्र, ज़हानत और इंसानी फितरत की गहरी समझ बोझ के जरिए पेचीदा से पेचीदा तनाज़ात हल कर लेते हैं। एक गर्म दोपहर को जब सूरज की लंबी छांव बाजार पर फैल रही थी, दो आदमी काजी की अदालत में हाजिर हुए। एक करीम था, एक मामूली कपड़े का ताजिर। दूसरा रशीद था, जो एक अमीर और बासर ताजिर था। दोनों काजी के सामने खड़े थे। हर एक का इसरार था कि सोने के सिक्के से भरी थैली उसी की है। रशीद आगे बढ़ा और पुरएतमाद लहजे में बोला, मुअज़्ज़ज़ काजी, मैंने आज सुबह अपनी सोने की थैली खोई है। इसमें 100 सोने के सिक्के हैं और उसका बटवा बेहतरीन चमड़े का बना हुआ है। करीम ने जरूर इसे पाया है और अब झूठा दावा कर रहा है। करीम ने सर हिलाते हुए नरमी से जवाब दिया, मोहतरम काजी, ये थैली वाकई मेरी है। मैंने कई सालों की मेहनत से ये सिक्के जमा किए हैं। मुझे ये बटवा अपनी दुकान के अंदर वहीं मिला जहां मैंने इसे रखा था। रशीद झूठ बोल रहा है क्योंकि वो समझता है कि एक गरीब आदमी इतना सोना नहीं रख सकता। काजी ने बगैर किसी मुदाखलत के दोनों की बात सुनी। अदालत में मुकम्मल खामोशी छा गई। सब उसकी बात का इंतजार करने लगे, मगर काजी ने बोलने के बजाय थैली को गौर से देखा और कहा, तुम दोनों में से किसी ने भी काफी सबूत नहीं दिया, लेकिन सच हमेशा खुद को जाहिर कर देता है। उन्होंने एक खादिम को बुलाया, मेरे लिए पानी का एक बड़ा प्याला लाओ। खादिम फौरन वापस आया और काजी ने प्याला मेज पर रख दिया। फिर उन्होंने थैली खोली और नरमी से सोने के सिक्के पानी में उंडेल दिए। कमरे में मौजूद सब लोग अलिफालझन से आगे को झक गए, लेकिन काजी की नजरें गौर से पानी को देख रही थीं। चंद ही लम्हों बाद सोने की बारीक गर्द सतह पर तैरती हुई नजर आई। काजी के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। अब मैं समझ गया हूं, उन्होंने कहा। रशीद ने भनवें सुकेड़ कर पूछा, इसका क्या मतलब है काजी? सब्र, काजी ने पुरसुकून लहजे में जवाब दिया। ये सिक्के नए ढले हुए हैं। सिर्फ बिल्कुल नए सिक्कों को धोने से सोने की गिर्द ऊपर आती है। एक अमीर ताजिर की हैसियत से रशीद, तुम रोजाना नए सिक्कों का लेन देन करते हो, मगर एक गरीब आदमी जो बरसों की मेहनत से बचत करता है, इसके सिक्के पुराने और घिसे हुए होते हैं, जिनमें कोई ढीली गर्द बाकी नहीं रहती। रशीद का चेहरा जर्द पड़ गया। इसे तवक्को नहीं थी कि काजी इतनी बारीक बात जानते होंगे। काजी ने मजीद कहा, इसके अलावा जो शख्स वाकई कोई कीमती चीज खो देता है, वो घबराहट और परेशानी में आता है, मगर तुम यहां बहुत एतमाद के साथ आए हो रशीद। ये मुझे बताता है कि तुम करीम की सादगी का फायदा उठाना चाहते थे। रशीद ने नजरें झुका लें और कुछ बोल ना सका। काजी ने करीम की तरफ मेहरबान अंदाज में रुख किया। करीम, ये सोने की थैली तुम्हारी है। अल्लाह करे ये तुम्हारे लिए खुशहाली लाए। और ये बात सब याद रखें, लालच हमेशा वो चीज पाने की कोशिश करता है जो उसकी नहीं होती, मगर इंसाफ, अगरचे खामोश, हमेशा कामयाब होता है। अदालत में रशीद के खिलाफ और काजी के इंसाफ के हक में सरगोशियां होने लगे। मुकदमा खत्म करने से पहले काजी ने कहा, रशीद, तुम्हारी दौलत तुम्हारी इज्जत नहीं, तुम्हारा किरदार है। इस गलती से सबक सीखो कि सच्चाई को झूठ से कभी छुपाया नहीं जा सकता। रशीद ने सर झुकाकर इस बात में सर हिलाया, आजिज और शर्मिंदा। मुआफ करो मुझे काजी साहब, और मुझे भी मुआफ करें करीम। करीम ने दिल से मुस्करा कर कहा, अल्लाह करे कि हम दोनों आज से सबक सीखें। यूं तनाज़ा हल हो गया
نہ طاقت الزام سے بلکہ بغداد کے قاضی کی تیز ذہانت اور منصفانہ فیصلہ سے۔ مگر قاضی ابھی ختم نہیں ہوئے تھے۔ انہوں نے عدالت کے کمرے میں دیکھا، اپنی نظریں چہرے سے چہرے تک گھما کر جیسے موجود ہر شخص کو خاموشی سے نصیحت دے رہے ہوں۔ آہستہ آہستہ وہ کھڑے ہوئے، اپنے کندھوں کے کٹھور لکڑی کے عصا پر سہارا لیتے ہوئے۔ یہ صرف دو آدمیوں کی کہانی نہ بنے، انہوں نے گہری پرسکون آواز میں کہا، بلکہ یہ بغداد کے سب کے لیے سبق ہو۔ لوگ آگے جھک گئے۔ دروازے کے پاس کھڑے محافظ بھی غور سے سن رہے تھے۔ ایک معاشرہ قاضی نے کہا، دولت طاقت سے نہیں بنتا بلکہ سچائی سے بنتا ہے۔ جب سچائی کی حفاظت کی جاتی ہے، انصاف آسان ہو جاتا ہے۔ جب سچائی کو نظر انداز کیا جاتا ہے تو سب سے امیر آدمی بھی اخلاقیات کی نظر میں فقیر بن جاتا ہے۔ رشید نے سر جھکا دیا۔ میں اندھا تھا قاضی صاحب، میں نے صرف وہ دیکھا جو میں پانا چاہتا تھا، نہ کہ جو صحیح تھا۔ قاضی نے سر ہلایا۔ غلطی کا اعتراف دل کو صاف کرنے کی پہلی سیڑھی ہے۔ پھر وہ کریم کی طرف متوجہ ہوئے۔ اور تم کریم، تمہاری ایمانداری تمہاری اصل دولت ہے، ہمیشہ اس کی حفاظت کرو۔ تمہارا سونا بڑھ بھی سکتا ہے اور کم بھی، مگر صاف ضمیر ہر سچائی کے عمل کے ساتھ روشن ہوتا رہتا ہے۔ کریم نے دل پر ہاتھ رکھا۔ میں اب کے الفاظ اپنی پوری زندگی یاد رکھوں گا، معزز قاضی صاحب۔ جب دونوں آدمی جانے کے لیے تیار ہوئے، ایک نوجوان لڑکا، ایک شاگرد خطاط، گھبراتے ہوئے قاضی کے قریب آیا۔ استاد، اس نے سرگوشی میں کہا، آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ پانی کے امتحان سے سچ سامنے آئے گا؟ قاضی نے غور سے مسکراتے ہوئے کہا، ایک قاضی کو صرف قوانین سے آگاہ نہیں ہونا چاہیے میرے بچے، اسے لوگوں، ان کی عادات، ان کی فطرت، حتیٰ کہ سونے اور کپڑے کے چھوٹے رازوں سے بھی واقف ہونا چاہیے۔ حکمت صرف کتابوں سے نہیں بلکہ ہمارے ارد گرد زندگی کو دیکھ کر بھی حاصل ہوتی ہے۔ لڑکا حیرت اور تحسین کے ساتھ سر ہلا کر بولا۔ اسی دوران اس حیران کن فیصلے کی خبر بغداد میں ریت پر ہوا کی طرح پھیل گئی۔ شام تک بازار میں لوگ جوش و خروش کے ساتھ بات کر رہے تھے۔ کیا تم نے سنا کہ قاضی نے سکوں کا امتحان کیسے لیا؟ کہتے ہیں اس نے صرف آدمی کی آنکھوں کو دیکھ کر دھوکا پہچان لیا۔ رشید نے خود شکست کا اعتراف کیا۔ یہ کہانی بچوں، تاجروں اور مسافروں سب کو سنائی جاتی رہی، یاد دلاتی کہ بغداد میں انصاف زندہ ہے جب تک قاضی عمر بن خالد اس کی عدالت میں بیٹھے ہیں۔ اس شام جب قاضی خاموش گلیوں سے گزرتے ہوئے گھر جا رہے تھے، انہوں نے دیکھا کہ کریم اپنی چھوٹی کپڑوں کی دکان کے باہر کھڑا ہے۔ کریم دوڑ کر آگے آیا اور احترام کے ساتھ جھک گیا۔ قاضی صاحب، اپنے آج میری عزت بچائی، اس نے کہا۔ اگر رشید کامیاب ہو جاتا تو میرے پاس کچھ بھی نہ رہتا۔ قاضی نے اس کے کندھے پر نرمی سے ہاتھ رکھا۔ نہیں کریم، یہ تمہاری اپنی سچائی تھی جس نے تمہیں بچایا، میں نے صرف اسے سامنے لایا۔ کریم کی آنکھیں شکرگزاری سے بھر آئیں۔ تو پھر مجھے ایک عاجزانہ تحفہ دینے کی اجازت دیجیے، ایک ٹکڑا کپڑا جو میں نے خود بانا ہے۔ قاضی نے مسکرا کر کہا، انصاف ہی اپنی صلہ ہے کریم، اپنا کپڑا رکھو اور بیچ دو، اللہ کرے یہ تمہیں منافع دے۔ کریم نے نرمی سے اصرار کیا، برا کرم قاضی صاحب، یہ ادائیگی نہیں ہے، یہ تو عزت ہے۔ آخرکار قاضی نے کپڑا قبول کیا اور کہا، اللہ کرے تمہارا کاروبار پھلے پھولے اور تمہارا دل ہمیشہ اس کپڑے کی طرح پاک رہے۔ جب وہ چل پڑے، ایک ہلکی ہوا گلیوں میں سرسراہٹ کرتی ہوئی گزری، تاجروں کی دکانیں بند کرنے کی آوازیں اور خاندانوں کے شام کے کھانے کی تیاری کی آوازیں ساتھ لائی۔ ان کے اوپر سنہری آسمان آہستہ آہستہ مدھم ہو رہا تھا، مگر بغداد کے لوگوں کے دل اس رات کچھ زیادہ روشن تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ ان کے شہر میں ایک قاضی رہتا ہے جس کی حکمت ان کے امن کی حفاظت کرتی ہے۔ یوں اس حیرت انگیز فیصلے کی کہانی بغداد کی تاریخ کا حصہ بن گئی،
یاد دہانی کے سچ چاہے خاموش ہو مگر ہمیشہ قائم رہتا ہے، جھوٹ چاہے بلند آواز میں ہو مگر انصاف کے سامنے جلد ہی ٹوٹ جاتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔